جو یہ ख्वाब देख रहे हैं कि हम में से कोई जमात इस मुतालबा से पीछे हट सकते हैं कि हमारा इस्टेब्लिशमेंट का सियासत में अमल दखल बंद करो, कि हमारा इस्टेब्लिशमेंट का जिस तरीके से वो जाली अंदाज से जबरदस्ती इस हुकूमत को खड़ा कर रही है, उनको ये काम खत्म करना पड़ेगा। मीनार पाकिस्तान जलसे से बड़ी मुशावरत। जाती उमरा में बिलावल भुट्टो जरदारी और मरियम नवाज की मुलाकात। हुकूमत मुखालिफ तहरीक, मुकदमात और गिरफ्तारियों पर गुफ्तगू। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि हुकूमत की परेशानी सबके सामने है। पीडीएम की तहरीक कामयाबी से जारी है। एस्टेब्लिशमेंट को सियासत में मुदाखलत खत्म करना पड़ेगी। इमरान खान पहले धमकियां दे रहे, अब मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। सिटिंग मिनिस्टर्स राब्ते कर रहे हैं, लेकिन मैं ना उन राब्तों को कोई अहमियत देती हूँ, ना उन राब्तों का मैंने जवाब देना मुनासिब समझा है, क्योंकि जिस किस्म के ये ज़हनी पस्ती का शिकार ये इनके मिनिस्टर्स हैं, इस किस्म के लोग हैं, हुकूमती अहलकार हैं, मैं ना उनकी बात सुनने में इंटरेस्टेड हूँ, ना मेरा ख्याल है कि उनको जवाब देना चाहिए। मरीम नवाज ने राबितों की तस्दीक कर दी है। इस्तीफे आते ही हुकूमत को मुज़ाकरात याद आ गए। हुकूमत से बातने का वक्त खत्म हो गया। हुकूमत पीडीएम से एनआरओ मांग रही है। सिलेक्टेड रास्ते से अब हट जाएं। हमारी तहरीक पुरअमन है, खून खराबा नहीं चाहते। 13 दिसंबर सिर्फ एक जलसे का नहीं बल्कि फैसले का दिन है। फैसला अपने हक के हसूल का या फिर फैसला मौजूदा बदतरीन हालात से समझौते का। आपको फैसला करना होगा। 13 दिसंबर जलसे का नहीं, फैसले का रोज। फैसला अपने हक के हसूल का या फिर फैसला मौजूदा बदतरीन हालात से समझौता करने का। मरियम नवाज का कारकुनान के नाम वीडियो पैगाम। कहा, महंगाई के एजाब, आटा चीनी चोरी के खिलाफ फैसला करना होगा। अब तक आपने जिस तरह पीडीएम के जलसों में हुकूमती जबर को शिकस्त देकर शिरकत की, वो बेमिसाल है। हुकूमत का सियासी टेम्परेचर में कमी लाने का फैसला। ऑपोजिशन से मुज़ाकरात समेत दीगर अमूर पर हिकमत अमली तैयार। सीनियर लीगी रहनुमा एहसान इकबाल ने 3 वफाकी वज़रा के राबितों की तस्दीक कर दी। वफाकी मैदान में वुज़रा की फील्डिंग तब्दील। शेख रशीद को वज़ीर दाखिला बना दिया गया। रेलवे का कलमदान आजम सवाती को सौंप दिया गया। एजाज शाह को नारकोटिक्स कंट्रोल की वजारत दे दी गई। वफाकी वजीर बनने वाले हफीज शेख एक बार फिर वजीर खजाना बन गए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने शेख रशीद की देरीना ख्वाहिश पूरी कर दी। शेख रशीद हुकूमत बनते ही वजारत दाखिला का कलमदान मांगा था। वज़ीर आज़म इमरान खान से शेख रशीद ने मुलाकात की। एतमाद करने पर इजहार तशक्कुर। शेख रशीद को पीडीएम के लॉन्ग मार्च से निपटने का टास्क भी दे दिया गया। हमने भी यहाँ 126 दिन पड़ाव किया था, कोई नतीजा निकला। और जो महीने आप इंतखाब कर रहे हैं वो सन्नाटे की सर्दी है। अपने बच्चों और अपनी औलाद को बचाने के लिए आपने दुनिया की शहरियतें ली हैं। अपना बच्चा रोए तो आपका कलेजा फटता है, गरीब के बच्चे को दर्द हो, वायरस हो तो आपका सर दर्द होता है। शेख रशीद का अपोजिशन को जलसे की खुली इजाजत देने का ऐलान। वफा करोगे वफा करेंगे, जफा करोगे जफा करेंगे। मुखालिफिन शौक से जलसे करें, इस्लामाबाद भी आए, हुकूमत को फर्क नहीं पड़ेगा। वफाकी वजीर दाखिला का दो टूक पैगाम। इक्तदार के भूखे लोग इतवार बाजार लगाने जा रहे हैं। इमरान खान से बात नहीं कर सकते तो बताएं फिर किससे बात करनी है। मुझे कोई टास्क नहीं मिला, अपनी जिम्मेदारी का पता है। रेलवे नहीं चली, उसको वो दे दिया, वजारत दाखिला दे दी। जिसे वजारत दाखिला नहीं चली उसको नारकोटिक्स दे दिया। और जो बच्चा सारे इम्तिहानों में फेल था उसको रेलवे दे दी। ये रिकॉर्ड की बात है। जो बच्चा हर जगह फेल हुआ, अदालत ने उसको निकाला, आपने उसको वजारत रेल दे दी। शेख रशीद के वफाकी वजीर दाखिला बनने पर शाहिद हक्कान अब्बासी की कड़ी तनकीद। कहते हैं जिससे रेलवे नहीं चली
اس کو وزارت داخلہ دے دی گئی، جس سے وزارت داخلہ نہیں چلی اسے نارکوٹکس کی وزارت دے دی۔ مقدمات گرفتاریوں سے فرق نہیں پڑتا، جلسہ ہو کر رہے گا۔ لاہور میں ریلی نکالنے پر مریم نواز سمیت لیگی رہنماؤں اور کارکنان کے خلاف مزید 4 پرچے کٹ گئے۔ اشتعال انگیز تقاریر، ساؤنڈ سسٹم ایکٹ، روٹ بلاک اور SOPs کی خلاف ورزی کی دفعات شامل مقدمات تھانہ گوال منڈی، لوہاری، مزنگ اور اچرا میں قائم کیے گئے۔ پنجاب حکومت پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کو مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت نہ دینے کے فیصلے پر ڈٹ گئی۔ پنجاب میں 300 سے زائد افراد کے اجتماع پر پابندی ہے۔ جب کورونا پھیل رہا ہو اور دہشت گردی کا خدشہ ہو تو جلسے کی اجازت دینا ممکن نہیں۔ عوام خود کو کورونا سے بچانے کے لیے اجتماعات میں نہ جائے، پنجاب حکومت کی اپیل۔ سیاسی لوگ سیاسی ملاقاتیں کرتے رہتے ہیں، اس میں کوئی نئی بات سر سنا کو سیاسی لوگ ہیں، سیاسی باتیں تو چلتی رہتی ہیں، اس میں کوئی نئی بات تھوڑی ہے۔ سیاسی لوگ سیاسی ملاقاتیں کرتے رہتے ہیں، اس میں کوئی نئی بات سر سنا کو۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے مسلم لیگ نون کے اراکین اسمبلی کی ملاقاتوں کی تصدیق کر دی۔ کہتے ہیں سیاسی لوگ ہیں، ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں۔ ملاقات کس نے کی، ملاقات کرنے والوں کی تعداد کتنی ہے، وزیر اعلیٰ کا بتانے سے گریز۔ وزراء نے احتجاجی سیاست کو ملک کے خلاف سازش قرار دے دیا۔ فواد چودھری کہتے ہیں عوام کے مفاد میں احتجاجی سیاست کو ملتوی ہونا چاہیے، مذاکرات کا ماحول بنانا ضروری ہے۔ شہباز گل نے کہا استعفے اسپیکر کے بجائے ریجیکٹڈ مولانا کے پاس جمع کرنا جعلی استعفوں کی دلیل ہے۔ فردوس عاشق اوان کہتی ہیں شاہی خاندان ذاتی مفادات کے لیے ایک بار پھر سیاست کو انتشار فساد کی جانب دھکیل رہا ہے۔ کورونا کی دوسری لہر خطرناک، لاپرواہی اور بے احتیاطی، مزید 50 انسانی زندگیاں نگل گئی۔ اموات کی تعداد 8653 ہو گئی۔ مزید 3047 افراد نے کورونا کی تشخیص، مریض 4,32,327 ہو گئے۔ 3,79,000 صحت یاب، 44,582 زیر علاج۔ دنیا بھر میں کورونا سے 15,92,000 ہلاکتیں، مریضوں کی تعداد 7 کروڑ 9 لاکھ ہو گئی۔ امریکہ میں 3 لاکھ، برازیل میں 1,80,000، بھارت میں 1,42,222، میکسیکو میں 1,12,326، روس میں 45,900، فرانس میں 57,000 اور سعودی عرب میں 6,012 اموات۔ پاکستان کے اندر ٹورزم ایکسپلوڈ کر چکی ہے۔ جتنی ٹورزم آج پاکستان میں ہے، پاکستان کی تاریخ میں کبھی اتنی ٹورزم نہیں تھی۔ باہر سے بھی جو ٹورزم آتی ہے وہ اتنی زیادہ نہیں ہے۔ جو اندر پاکستان کے ٹورزم ہے وہ آج پاکستان کی تاریخ میں کبھی اتنی ٹورزم نہیں تھی۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں غیر منظم سیاحت نے بہت نقصان پہنچایا۔ مری اور گلیات کے سیاحتی مقامات پر ناقص منصوبہ بندی سے عمارتیں کھڑی کی گئیں۔ سیاحتی مقامات کے ماحولیاتی تحفظ کو یقینی بنانا ہوگا۔ مقامی لوگ درخت بچائیں گے تو سیاحت ترقی کرے گی۔ ندیا گلی کو بچانے کا سہرا خیبر پختونخوا حکومت کو جاتا ہے۔ سیاحت کے فروغ سے روزگار کے مواقع بڑھیں گے۔ مری کا تاریخی پنجاب ہاؤس کوہسار یونیورسٹی کے کیمپس میں تبدیل۔ طلبہ کو سیاحت کی کتابی تعلیم کے ساتھ ساتھ عملی تعلیم بھی دی جائے گی۔ پنجاب ہاؤس کے ایک بلاک میں کلاس روم بنائے جائیں گے، دیگر بلاک یونیورسٹی کے زیر نگرانی جدید انداز میں سیاحوں کے لیے دستیاب ہو رہیں گے، جو یونیورسٹی کے لیے اضافی آمدنی کا ذریعہ بھی بنیں گے۔ لاہور لاہور ہے۔ ترک ڈرامہ ارطغرل غازی کے مرکزی کردار ایگن الدان کو لاہور بھاگ گیا۔ بادشاہی مسجد کا دورہ، کھانوں کی بھی تعریف۔ پاکستانی ڈراموں میں کام کرنے کے خواہش مند وزیر اعظم عمران خان کا بھی شکریہ ادا کیا۔
LOC پر سیز فائر کی خلاف ورزیاں، بھارتی سینئر سفارتکار کی دفتر خارجہ طلبی، احتجاج ریکارڈ کروایا اور احتجاجی مراسلہ تھما دیا۔ بھارت رواں برس 2940 بار سیز فائر کی خلاف ورزیاں کر چکا۔ رواں برس بھارتی فائرنگ سے 27 شہادتیں اور 247 افراد زخمی ہوئے۔ انیل مسرت پر ریزو ویلیج ہوٹل کی خرید و فروخت کا الزام ریحام خان نے برطانوی عدالت میں غیر مشروط معافی مانگ لی، غیر موزوں تبصرے کیے، اپنے الفاظ واپس لیتی ہوں، ریحام خان کا عدالت کے روبرو بیان۔ روس میں خودکش دھماکہ، 6 پولیس اہلکار زخمی، حساس علاقوں میں نامعلوم شخص کو روک کر تلاشی کی کوشش پر خودکش بمبار نے خود کو دھماکے سے اڑا لیا۔ بھارت کے کسانوں کا احتجاج دنیا بھر میں پھیل گیا، مودی سرکار دباؤ میں آ گئی، مذاکرات کے لیے منت سماجت شروع ہو گئی، کسانوں نے ریلوے ٹریک بھی بند کرنے کی دھمکی دے دی، BJP رہنماؤں کے گھیراؤ کا بھی منصوبہ۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ مصباح الحق کہتے ہیں مشکل وقت میں کھیل کے لیے قربانی دی، بدقسمت سے آئسولیشن کے دوران ٹیسٹ مثبت آئے اور ہم ٹریننگ نہ کر سکے، اچھی پرفارمنس کا مظاہرہ کرنا ناممکن ہے۔